बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चंद दिनों पहले मैंने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में मंजूर की है, उसके दूसरे सबक यानी नात के अशार की तशरीहात मैंने पेश की थी, उस पर वीडियो बनाई थी। लेकिन कमेंट्स के ज़रिए मुझे मालूम हुआ कि उस वीडियो में कुछ कमी रह गई थी। मसलन उसमें अशार की तशरीहात मुख्तसर थी और उसमें मुमासिल यानी मुताल्लिका अशार भी नहीं लिखे हुए थे। तो मुझे कहा गया कि सर आप इस पर दोबारा वीडियो बनाएं। जैसे हम्द के अशार की तशरीहात पर मैंने दोबारा वीडियो बनाई थी, तो इसलिए आज मैं दोबारा एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इंशाअल्लाह आज की जो वीडियो होगी वो इंशाअल्लाह मुकम्मल होगी। उसमें अशार की तशरीहात को भी मैंने बढ़ा दिया इस वीडियो में, और इसके साथ साथ मुताल्लिका अशार भी शामिल कर दिए हैं, और जहाँ कहीं मुताल्लिका कुरानी आयात मुझे मिली तो वो भी मैंने इसमें इन तशरीहात में लगा दी हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरी साबका वीडियोस देखना चाहते हैं इस किताब के बारे में, तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को विज़िट करें। सबसे पहले हम शेर पढ़ लेते हैं। शेर है हमारे पास। शेर नंबर 1। दिल जिससे ज़िंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो, हम जिसमें बस रहे हैं वो दुनिया तुम ही तो हो। मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं। याद रखिएगा कि मुश्किल अल्फाज के मानी तशरीहात में नहीं लिखे जाते, बस आपको समझाने के लिए हैं। तमन्ना जिसका मतलब होता है आरजू या ख्वाहिश, और बस इसमें एक ही मुश्किल लफ्ज़ है, बाकी तो आसान से अल्फाज हैं। अब हम इसकी तशरीह की तरफ आते हैं। तो इसकी तशरीह है, इस शेर में शायर रसूल अकरम ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि हमारे दिल सिर्फ़ और सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ज़िंदा है। हमारी तमन्नाओं का मरकज़ सिर्फ़ और सिर्फ़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है। हम सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जी रहे हैं। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में रह रहे हैं। हमारी दुनिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। गोया हमारे लिए सब कुछ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है, ज़ात मुबारक है। ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हमारी कोई हैसियत नहीं है। साइल दहलवी का शेर है, कब तक रहे सीने में तमन्नाए मदीना, कब तक दिले बेताब कहे हाय मदीना। तो इतनी तशरीह काफ़ी है। अगर आप इसको कॉपी में लिखेंगे तो ये कम से कम 10 से 12 लाइनें हो जाएंगी, ठीक है। तो इससे ज़्यादा बड़ी तशरीह मेरे ख़्याल में आप ना करें, क्योंकि इतना टाइम भी नहीं होता पेपर में, इम्तिहानात में इतना वक्त नहीं होता कि आप इससे लंबी तशरीह करें। ये काफ़ी है। दूसरा शेर है, फूटा जो सीनाए शबे तारे अलस्त से, उस नूर अव्वली का उजाला तुम ही तो हो। अब इसमें कुछ मुश्किल अल्फाज हैं, जैसे सीनाए शबे तार जिसका मतलब होता है अंधेरी रात का सीना। अलस्त, अलस्त कहते हैं अहद या वादे को। अल्लाह ताला का इंसानी रूहों से अहद लेना कि वो उनका रब है। तफसील के लिए कुरान हकीम की सूरत नंबर 7 यानी सूरतुल आराफ की आयत नंबर 172 देखिए। नूर अव्वली जिसका मतलब होता है सबसे पहली रोशनी, उजाला यानी रोशनी। अब इसकी तशरीह की तरफ हम आ जाते हैं। इसकी तशरीह है कि इस शेर में शायर रसूल अकरम ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने बनी आदम की औलाद से अपने रब होने का अहद लिया तो सब ने अल्लाह ताला को रब मान लिया। परवरदिगार ने उनसे पूछा, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने कहा, क्यों नहीं, आप ही हमारे रब हैं। अल आराफ सूरत का नाम है, सूरत नंबर 7 आयत नंबर 172। तो ये देखिए मैंने इसको ब्लू कलर में लिखा है, तो आप भी जब ये लिखेंगे तो आप ब्लैक में लिख लीजिएगा। बाकी ब्लू से लिख रहे हैं तो इसको ब्लैक से लिख लीजिएगा ताकि ये प्रोमिनेंट हो जाए। आगे लिखा है, शायर के मुताबिक
اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا نور حاصل کیا، بعد میں اس نور کی روشنی سے انسانوں کو روشن کر دیا، انسانوں کو انسانیت سکھائی اور محبت کا پیغام عام کر دیا۔ اور اس کا مماثل شعر ہے: آپ آئے تو روشن ہوا یہ جہاں، نور ہی نور بکھرا یہاں اور وہاں۔ تیسرا شعر ہے: سب کچھ تمہارے واسطے پیدا کیا گیا، سب غایتوں کے غایت اولا تم ہی تو ہو۔ اس میں مشکل الفاظ ہیں: واسطے جس کا مطلب ہوتا ہے کے لیے، غایت یعنی مقصد، غایت اولا سب سے پہلا مقصد یا سب سے اہم مقصد۔ یہاں پہلے لکھا ہوا ہے، اس کو آپ پہلا کر دیں۔ اس شعر میں شاعر رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس کائنات کی ہر شے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیدا کی گئی ہے۔ دنیا کی ہر چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو کائنات بھی نہ ہوتی۔ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہی وجہ کائنات ہیں۔ بے شک کائنات کی تمام چیزیں بنانے میں اللہ تعالیٰ کا کوئی نہ کوئی مقصد تھا، لیکن ان تمام مقاصد میں سے سب سے پہلا اور سب سے اہم مقصد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس رب تعالیٰ کی سب سے بہترین تخلیق ہے۔ مولانا ظفر علی خان کا ہی شعر ہے۔ کیا شعر ہے؟ شعر ہے: گر ارض و سما کی محفل میں لولاک لما کا شور نہ ہو، گر ارض و سما کی محفل میں لولاک لما کا شور نہ ہو، یہ رنگ نہ ہو گلزاروں میں، یہ نور نہ ہو سیاروں میں۔ سبحان اللہ۔ چوتھا شعر ہے: جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر، اس کی حقیقتوں کے شناسا تم ہی تو ہو۔ اب اس میں ایک ہی لفظ مشکل تھا، شناسا جس کا مطلب ہوتا ہے پہچاننے والا۔ اس کی تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ تشریح ہے کہ اس شعر میں شاعر رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ معراج کی رات جس جگہ فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام نہ پہنچ سکے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام فرشتوں سے بھی افضل ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام مخلوقات سے افضل ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان حقیقتوں سے بھی آگاہ ہیں جن کا علم فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھی نہیں ہے۔ نجم نعمانی نے کیا خوب کہا، یہ مماثل شعر آ گیا: معراج کی شب حق سے ملنے وہ عرش معلیٰ پر پہنچے، رفتار کا عالم کیا ہوگا، گفتار کا عالم کیا ہوگا۔ پانچواں شعر ہے: گرتے ہوں کو تھام لیا جس کے ہاتھ نے، اے تاجدار یثرب و بطحہ تم ہی تو ہو۔ اب اس میں کچھ مشکل الفاظ ہیں، جیسے تھامنا جس کا مطلب ہوتا ہے پکڑنا، تاجدار بادشاہ، یثرب مدینہ منورہ کا پرانا نام، بطحہ مکہ مکرمہ کی زمین۔ تشریح پر آ جائیے۔ اس شعر میں شاعر رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تباہی کی طرف جاتے ہوئے مکے اور مدینے کے لوگوں کو بچا لیا، انہیں ہدایت کا راستہ دکھایا، ان کی زندگیاں سنوار دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خون کے پیاسوں کو بھائی بھائی بنا دیا۔ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ کے بادشاہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا حاکم نہ کبھی آیا ہے نہ کبھی آئے گا، کیونکہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے حاکم ہو کر بھی نہایت سادہ زندگی بسر فرمائی۔ ماہر القادری کا شعر ہے: سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔
چھٹا شعر ہے دنیا میں رحمت دو جہاں اور کون ہے، جس کی نہیں نظیر وہ تنہا تم ہی تو ہو۔ اب اس میں مشکل الفاظ ہیں، جیسے کہ رحمت، جس کا مطلب ہوتا ہے بھلائی، سلامتی، خوشی یا خوشخبری، دو جہاں دنیا اور آخرت، نظیر مثال تنہا اکیلا یا جدا۔ تشریح پر آ جائیے۔ اس کی تشریح ہے کہ اس شعر میں شاعر رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ دنیا و آخرت کے لیے سراپا بھلائی کون ہے؟ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں۔ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہانوں کے لیے رحمت ہیں۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالی ہے، اور ہم نے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ سورۃ الانبیاء، سورت نمبر 21، آیت نمبر 107۔ اب یہاں ایک شعر بھی دیکھ لیں، مولانا الطاف حسین حالی کا شعر ہے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی برلانے والا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نہ کوئی آیا ہے، نہ قیامت تک کوئی آئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دنیا و آخرت میں کہیں نہیں ملتی۔ سید نفیس الحسینی شاہ نے کیا خوب کہا، اے رسول امی خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔